बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जब आप किसी के लिए कुआं खोदते हैं तो आप खुद ही उसी में गिर पड़ते हैं। असल में हुआ कुछ ऐसा ही है कि भारत जो है वो पाकिस्तान के लिए खोदे गए गड्ढे में खुद गिर पड़ा है और पाकिस्तान को नुकसान करवाते करवाते अपना नुकसान करवा बैठा है। इस दफा मोहसिन नकवी ने मुंह तोड़ जवाब दिया है और भारत को मुंह की खाने पड़ी है। ये सब कुछ मैं नहीं कह रहा, ये सब कुछ कह रहा है भारतीय मीडिया, और पाकिस्तान ने भारत का सत्यानाश कर दिया है, ये कहना है भारतीय एंकर का। और भारतीय एंकर ये सारी दास्तान सुनाते सुनाते रो पड़ा। असल में कहानी क्या है, ये सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। भारतीय टीम में फ्रॉडिया पकड़ा गया है, ये भी एक स्टोरी है, ये भी आपको बताएंगे। और एक खिलाड़ी जिसने पाकिस्तान के साथ पंगा लिया था उसको बड़ी सजा हुई है। बाबर ने धोनी का रिकॉर्ड तोड़ डाला है और अब बारी है विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़ने की। मोहसिन नकवी ने रात गए क्या बड़ा ऐलान किया है, ये भी आपको इस वीडियो में बताएंगे। और पाकिस्तान और भारत का मुकाबला जो है वो महा मुकाबला होगा, ये कहां पर डिबेट चल रही है, ये भी आपको सारी तफसीलात इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार लाज़मी कीजिएगा। नाज़रीन, थोड़ी वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन आपको पिछले 24 घंटे की सारी न्यूज़ जो है वो इस वीडियो में मैं कवर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले आपको ये बताऊँ कि एक साउथ अफ्रीकन खिलाड़ी जिसने पाकिस्तान के साथ पंगेबाजी की थी दूसरे ओडीआई मैच में, हेनरी क्लासन, उन्होंने 97 रन पर आउट होने के बाद बेल्स को ठुड्डों से जो है वो उखाड़ दिया था, जिस पर आईसीसी ने उनको सजा देने का फैसला किया और मैच फीस का 15% जुर्माना जो है वो उन पर आयद किया गया है। तो ये उनको एक सजा मिली है जो है वो बदतमीजी की और पाकिस्तान के साथ जो है वो इस तरह के मामलात करने की और अपना गुस्सा जो है वो विकेटों पर निकालने की। उसके बाद बात करेंगे बाबर आजम की। बाबर आजम के फैंस के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरियां हैं। ये बाबर आजम जो है वो दोबारा फॉर्म में आ रहे हैं, उनका मुस्तकबिल बहुत ही ब्राइट नजर आ रहा है। हर कोई कह रहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी से पहले बाबर आजम की जो लुक नजर आ रही है वो कमाल की आ रही है और चैंपियंस ट्रॉफी में धमाल मचाने वाले हैं बाबर आजम। अभी बाबर आजम ने धोनी का एक बड़ा रिकॉर्ड जो है वो तोड़ डाला। देखें, आम रूटीन में रन्स के रिकॉर्ड तोड़ना या फिर किसी भी चीज में रिकॉर्ड तोड़ना आम बात होती है, लेकिन जब आप सीना कंट्री के बारे में बात करते हैं जिनमें जनूबी अफ्रीका, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया हैं, इनके खिलाफ बनाए गए रिकॉर्ड्स को जब कोई खिलाड़ी तोड़ता है तो इट मीन्स दैट के ही हैज पोटेंशियल, उसमें पोटेंशियल वो है कि वो अच्छा खेल सकता है। महेंद्र सिंह धोनी जो हैं उन्होंने इन 4 ममालिक के खिलाफ तमाम फॉर्मेट की क्रिकेट में 38 निसफ सेंचुरियां स्कोर की थी, जबकि बाबर आजम ने ये संग मील अबूर कर लिया है और 39 निसफ सेंचुरियों के साथ महेंद्र सिंह धोनी को भी पीछे छोड़ते हुए ये रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया है। इससे कबल बाबर आजम ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ ही दूसरे टी20 मैच में अपने कैरियर के तेज तरीन 11,000 रन भी मुकम्मल किए हैं और इससे पहले शोएब मलिक ने भी जो है वो 13,000 रन बनाए हैं, जो कि दूसरे नंबर पर हैं इस वक्त। जबकि अब आज के मैच में भी टूट सकता है एक बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड जो कि है 6,000 तेज तरीन स्कोर्स का। और यकीन जाने आज ना भी टूटे, कल, परसों, तरसों चैंपियंस ट्रॉफी में जब भी बाबर आजम 6,000 रन मुकम्मल करेगा तो वो विराट कोहली के रिकॉर्ड को तोड़ डालेगा। कैसे? 119 इनिंग्स में 5,905 रन बनाने वाले बाबर आजम जो हैं वो इस वक्त दूसरे नंबर पर हैं, जबकि विराट कोहली 6,000 रन 136 इनिंग्स में बनाकर पहले नंबर पर हैं। 136 और 119 में 17 इनिंग्स का फर्क है, यानी कि 17 इनिंग्स हैं बाबर आजम के पास 95 रन बनाने के लिए कि वो विराट कोहली को जो है वो पीछे छोड़ दें। और टू बी ऑनेस्टली 17 बहुत ज्यादा है। मुझे तो लगता है अगली 2-3 इनिंग्स में जो है वो ये रिकॉर्ड जो है अपने नाम कर लेंगे और हो सकता है आज ये एक सेंचुरी दाग कर वो बाबर आजम जो हैं
کنگ آف کرکٹ جو کہ اس وقت دنیا کے نمبر 1 بیٹر ہیں وہ وراٹ کوہلی کو پیچھے چھوڑ دیں، یہ ممکن ہے۔ اچھا اب بات کرتے ہیں جی بھارتی ٹیم میں پکڑے گئے فراڈیے کے بارے میں، کون ہے جی وہ؟ اچھا 2007 میں ٹی 20 ورلڈ کپ جیتنے والی بھارتی کرکٹ ٹیم میں شامل سابق اوپننگ بیٹر روبن اتھپا کے فراڈ کیس میں وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں۔ روبن اتھپا پر الزام ہے کہ انہوں نے ایک کمپنی کے انتظامی امور کے دوران ملازمین کی تنخواہوں سے 23 لاکھ روپے کی رقم تو کاٹی، لیکن اسے پروویڈنٹ فنڈ کے حصے میں متعلقہ محکمے کو جمع نہیں کروایا، یعنی کہ انہوں نے مزدوروں کے پیسے کھائے تھے اور ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں، یہ بھاگے ہوئے ہیں۔ اٹ مینس دیٹ کہ ہی کوڈ بی گلٹی۔ اچھا یہ ہیں روبن اتھپا جو کہ بھارتی ٹیم کے ایک اہم رکن رہے ہیں، اب یہ فراڈ کیس میں پھنسے ہوئے ہیں، ان کا وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں، یہ اختیاری بھی ہو سکتے ہیں اور یہ پکڑے بھی جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں جی اب چیمپئنز ٹرافی میں جو پاکستان کی جیت ہے اس حوالے سے بات آخر میں کرتے ہیں۔ ایک چھوٹی سی خبر اس سے پہلے آپ کو یہ بتائیں کہ اگلے 3 سال تک پاکستان اور بھارت نیوٹرل وینیو پر کھیلیں گے۔ محسن نقوی نے یہ اعلان رات کو کیا ہے، انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان بھارت میں موجود ایونٹ میں فائنل میں گیا تو فائنل نیوٹرل وینیو پر ہی ہوگا اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے، اور آج کے دن بھارت اور پاکستان کے درمیان ہونے والے میچز جو ہیں ان کے لیے نیوٹرل وینیو فائنل ہو جائے گا اور ہو سکتا ہے کہ اعلان بھی آج ہی کر دیا جائے، یہ کہا ہے محسن نقوی نے۔ اچھا یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہو چکی ہیں، اور اب ایک اور خبر ہے جو کہ آپ کو ہم بتائیں گے، اور وہ خبر یہ ہے کہ پاکستان کو چیمپئنز ٹرافی میں نقصان کیوں نہیں ہوگا بلکہ فائدہ ہوگا، یہ بھارتی اینکر نے رونا رویا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم تو پاکستان کو نقصان پہنچانے نکلے تھے، ہم تو پاکستان کرکٹ کو تباہ کرنے نکلے تھے، ہم تو اس لیے نکلے تھے کہ پاکستان کا ہم نے جو ہے وہ ستیہ ناش کر دینا، لیکن ہمارا ستیہ ناش ہو گیا ہے، ہمارے آنے والے 3-4 سال جو ہیں وہ بھی خراب کر دیے گئے ہیں۔ ہوا کچھ اس طرح کے ایک بھارتی کمنٹیٹر اور سابق کرکٹر ہیں آکاش چوپڑا، انہوں نے اپنے یوٹیوب چینل پر بتایا کہ جی پاکستان کو جو بھارت کو الگ سے فیسیلیٹیٹ کریں گے نیوٹرل وینیو پر، اس کا معاوضہ آئی سی سی دے گا۔ یہ جو معاوضے کی باتیں ہو رہی تھی کہ پاکستان نے اضافی پیسے نہیں لیے، یہ وہ پیسے تھے جو کہ بھارت نے پاکستان کو ایز اے بھیک دینے کی کوشش کی تھی کہ یہ پیسے پکڑ لو آپ اور ہمیں جو ہے وہ آپ ہائیبرڈ میں کھلا لو، لیکن پاکستان نے کہا تھا کہ وہ جو ہمارا حق ہے وہ نہیں چھوڑیں گے اور جو ہمارا حق نہیں ہے وہ نہیں لیں گے اور اس پہ اپنی عزت پہ کمپرومائز نہیں کریں گے۔ تو آئی سی سی پاکستان کو $4.5 ملین اضافی رقم فراہم کرے گا تاکہ ملک سے باہر بھارتی ٹیم کے میچز کی میزبانی کے اخراجات کو پورا کیا جا سکے۔ ایونٹ کے ہائیبرڈ ماڈل پر ہونے سے پاکستان کا کوئی مالی نقصان نہیں ہوگا، در حقیقت اس بار پی سی بی زیادہ فائدہ حاصل کرے گا، یہ کہنا ہے آکاش چوپڑا کا۔ اس حوالے سے مزید انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان میں اگر یہ میچز ہوتے تو ان کے جو ٹکٹ کی ویلیوز ہونی تھی وہ کم ہوتی، ان کے اسٹیڈیم میں جو گنجائش ہونی تھی وہ بھی کم ہوتی۔ اب دبئی میں اگر میچ ہوتا ہے پاکستان کا، وہاں پہ ٹکٹ مہنگے بکیں گے، ٹھیک ہے، اور وہاں پہ بندے زیادہ آئیں گے دیکھنے کے لیے، اور یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ پاکستان اور انڈیا کا میچ اور اسٹیڈیم فل نہ ہو، اور دبئی میں ہو تو پھر تو یہ سوال نہیں پیدا ہوتا کیونکہ وہاں پہ بہت زیادہ پاکستانی اور بہت زیادہ وہاں پہ انڈینس بھی ہیں اور باقی لوگ بھی پاکستان انڈیا کا میچ دیکھتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جو نقصان ہونا تھا وہ تو ویسے ہی کور ہو جائے گا کیونکہ آئی سی سی ان کو بھرپائی کرے گا، اور اس کا اعلان پہلے ہی کیا گیا تھا جب ٹینٹیو شیڈیول آیا تھا، ساتھ میں بتایا گیا تھا کہ جو آئی سی سی کی میٹنگ ہوئی ہے اس میں فیصلہ ہوا ہے کہ اگر یہ ہائیبرڈ ماڈل پہ معاملات گئے تو پاکستان کو الگ سے فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا اور $4.5 ملین اضافی رقم جو ہے وہ پاکستان کو ملے گی۔ لیکن بھارت کا ستیہ ناش اس طرح سے ہوا ہے کہ بھارت جو کہ 1,20,25,000 کی کیپیسٹی والے اسٹیڈیم میں کھیل سکتا تھا اور کروڑوں نہیں اربوں کما سکتا تھا، اب اس کو 25, 30, 35,000 والے اسٹیڈیم میں کھیلنا پڑے گا پاکستان کے خلاف، اور جو پاکستان کی ٹیم کو وہاں جانے سے جو ایک فائدہ پہنچنا تھا، دیکھیں انڈین ٹیم پاکستان میں آئے تو وہ جو ایکسپوجر ان کو ملنا تھا وہی پاکستانی ٹیم کے وہاں جانے سے ان کو بھی ملے گا، تو ان کے میڈیا کا بھی نقصان ہوگا، ان کا معاشی نقصان ویسے بھی ہوگا، ان کو وہ مزہ نہیں آئے گا جو کہ بھارت، اگر دیکھیں آپ
سوچیں پاکستان T20 ورلڈ کپ 2024 کے فائنل میں پہنچ جاتا ہے، انڈیا بھی فائنل میں پہنچ جاتا ہے اور میچ احمد آباد کی بجائے کولمبو میں ہو رہا ہے، انڈین فینس کے جو ہیں وہ جذبات کیا ہوں گے؟ ٹھیک ہے، اور آپ سمجھ رہے ہیں نا؟ ہاں، اب کچھ معاملات تو ہیں پس پردہ جو ذہن میں آتے ہیں کہ پاکستان کو ہو سکتا ہے باہر پہلے ہی کر دیا جائے، لیکن ان پہ بات کرنا مناسب نہیں ہے، فی الحال نہیں کریں گے، بعد میں دیکھیں گے۔ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ خدا حافظ۔